सऊदी अरब 170 किलोमीटर लंबी एक ऐसी मॉडर्न सिटी बनाने जा रहा है जिसमें ना तो गाड़ियां चलेंगी और ना ही इसमें सड़कें बनाई जाएंगी। बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पर बना हुआ ये शहर दुनिया का सबसे पहला और बड़ा शहर होने वाला है। 2030 से पहले इस शहर को मुकम्मल करना क्राउन प्रिंस और सऊदी प्रिंस का ख्वाब है। नाजरीन, सऊदी रॉयल फैमिली दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शुमार होती है। अमेरिकन मैगजीन फोर्ब्स और विकिपीडिया के मुताबिक ये रॉयल फैमिली मिलियन बिलियन नहीं बल्कि 1.4 ट्रिलियन यूएस डॉलर की मालिक है। अगर लोकल करेंसी में बात की जाए तो ये रकम तकरीबन 1050 खरब रुपए बनती है। अगर अभी भी आपको इस दौलत का अंदाज़ा नहीं हुआ तो आइए इस चीज़ को और ज़्यादा आसान बना देते हैं। जेफ बेजोस, इलॉन मस्क, बिल गेट्स और मार्क ज़करबर्ग के साथ दुनिया के टॉप 17 बिलियनर्स की दौलत को भी अगर मिला लिया जाए तो तब भी ये लोग इस रॉयल फैमिली की दौलत से मुकाबला नहीं कर सकते। इस रॉयल फैमिली को इनकी दौलत का बड़ा हिस्सा सऊदी अरब से निकलने वाले क्रूड ऑयल की मदद से मिला। इससे पहले सऊदी अरब सिर्फ मजहबी टूरिज्म पर इन्हिसार करता था, लेकिन 1938 में क्रूड ऑयल मिलने के बाद पूरे सऊदी अरब का नक्शा ही बदल गया। आज सऊदी अरब दुनिया में अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर ऑयल प्रोड्यूस कर रहा है, जो कि तकरीबन 1 करोड़ बैरल से भी ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करके 85 कंट्री में सप्लाई करता है। लेकिन बुरी खबर ये है कि ये रिसोर्सेज हमेशा के लिए रहने वाले नहीं हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में रिसर्चर्स की रिसर्च के दौरान इनको कुछ ऐसे सॉलिड सबूत मिले हैं कि जो क्रूड ऑयल हम इस्तेमाल कर रहे हैं इनके रिसोर्सेज अब जल्द ही खत्म होने वाले हैं। यानी वो क्रूड ऑयल जो हम पिछले 150 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं इनके रिसोर्सेज अब बहुत जल्द ही खत्म होने वाले हैं। 2052 तक या तो इन रिसोर्सेज का बिल्कुल खात्मा हो जाएगा या तो इनकी मिकदार इतनी रह जाएगी जो कि ज़मीन से निकालना बिल्कुल प्रॉफिटेबल नहीं रहेगा। 2052 के बाद सऊदी शाही खानदान सर्वाइव कैसे करेगा? सर्वाइव तो शायद कर ही ले, लेकिन ये शाहाना लाइफस्टाइल कैसे मेंटेन रह सकेगा? इन सारे क्राइसिस से निकालने के लिए सऊदी किंग मोहम्मद बिन सुलेमान ने पूरे सऊदी अरब को ऑयल फ्री बनाने का मंसूबा शुरू कर लिया है। दुबई के बाद अब सऊदी अरब भी वेस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है। इस चीज के लिए जो सिटी बनाई जा रही है वो दुबई से भी ज्यादा एडवांस है। ये शहर जो सऊदी अरब बनाने जा रहा है वो बाकी दुनिया के तमाम मुल्कों के शहरों से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है, क्योंकि जैसे कोई सिटी दरमियान से शुरू होकर अपने इर्द गिर्द फैलता है, इसके बरक्स ये सिटी बिल्कुल स्ट्रेट लाइन पर बनाया जाएगा जो कि 170 किलोमीटर तक फैला होगा। ये सिटी जिसका नाम नियॉन रखा गया है वो सऊदी अरब की इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करने का पहला इकदाम है। اليوم بصفتي رئيس مجلس إدارة نيوم نقدم لكم ذا لاين। सऊदी क्राउन प्रिंस जो कि सलमान बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं और ये पूरे मुल्क को अनऑफिशियली चला भी रहे हैं। इनकी प्रायोरिटीज में 2030 तक सऊदी अरब को ऑयल फ्री बनाना भी शामिल है। नियाम सऊदी अरब के तबूक प्रोविंस में बनाया जा रहा है, जहां गवर्नमेंट ने इस सिटी के लिए एक स्पेशल जोन अलॉट किया है। इस सिटी की एक साइड गल्फ ऑफ अकाबा और दूसरी साइड रेड सी से जाकर मिलेगी, जबकि इसके साहिल से सिर्फ 5 किलोमीटर दूर इजिप्शियन सिटी शर्म अल शेख है, जो कि पहले ही एक टूरिज्म हॉटस्पॉट बन चुका है। दोनों मुल्कों के हुक्मरानों का ये प्लान है कि इजिप्शियन सिटी शर्म अल शेख और नियाम को एक ब्रिज के जरिए भी जोड़ दिया जाए, ताकि इन दोनों मुल्कों को टूरिज्म से भी फायदा हो और इन दोनों मुल्कों के दरमियान इजराइल को बाईपास करके एक लैंड कनेक्शन क्रिएट कर लिया जाए। सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से नियाम सिटी का जो नक्शा जारी किया गया है वो काबिल दीद है। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस का ये कहना है कि इस लाइन सिटी के बेशुमार फायदे हैं और ये पूरी दुनिया के लिए एडवांस टेक्नोलॉजी का एक रोल मॉडल बनेगी। इस सिटी के 3 लेवल होंगे। इनमें से पहले लेवल को ग्राउंड लेवल का नाम दिया गया है, जहां ना तो गाड़ियां चलेंगी और ना कोई रोड बनाई जाएंगी। इस लेवल को नेचर से भरपूर बनाया जाएगा और यहाँ सिर्फ पैदल चलने वालों की जगह होगी। दूसरे लेवल को सर्विस लेवल का नाम दिया गया है। इस लेवल पे सारी कमर्शियल एक्टिविटीज होंगी, जैसे शॉप, ऑफिस और मॉल्स। इसी लेवल पे रोड भी बनाए जाएंगे और गाड़ियां भी इसी लेवल पर ही चलेंगी।
گی۔ نیام سٹی کا تیسرا لیول اس سٹی کی بیک بون ثابت ہوگا، کیونکہ یہاں پر الٹرا ہائی سپیڈ ٹرانسپورٹ سسٹم بنایا جائے گا جو نیام سٹی کے 170 کلومیٹر لمبے راستے کو صرف اور صرف 20 منٹ میں طے کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ نیام سٹی دنیا کے تمام ملکوں کے شہروں سے بالکل ہی مختلف ہوگا، کیونکہ اس سٹی میں تمام چیزیں جیسے ٹرانسپورٹ سسٹم اور انڈسٹریز رینیویبل انرجی پر ہی چلیں گی۔ یعنی جو آئل 2052 میں ختم ہونا ہے وہ نیام سٹی کے لیے 2030 میں ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ نیام سٹی جہاں ریڈ سی سے گزرے گی، اس کی دوسری جانب یہ 4500 فٹ اونچے پہاڑوں سے بھی گزرے گی۔ اس حصے کو سعودی گورنمنٹ نے رجینا کا نام دیا ہے۔ اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے کسی بھی پہاڑ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، بلکہ اس علاقے کی نیچرل خوبصورتی کو استعمال کرتے ہوئے اس علاقے کو اور زیادہ ڈیولپ کیا جائے گا، جہاں پر ایک ورٹیکل ولیج، ماؤنٹین ٹو ماؤنٹین ٹرانسپورٹ سسٹم، ہیلتھ کیئر سینٹر اور اس کے علاوہ لگژری انٹرٹینمنٹ سینٹر بھی بنایا جائے گا۔ اس نیام سٹی کی جیوگرافیکل لوکیشن ایسی رکھی گئی ہے کہ دنیا کی 40% پاپولیشن اس جگہ پر تقریباً 4 گھنٹوں میں پہنچ سکتی ہے۔ اب ظاہر ہے اتنی ایڈوانس اور فیوچرسٹک سٹی پر خرچہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوگا۔ سعودی پرنس محمد بن سلمان نے اس پروجیکٹ کے لیے 500 بلین کا فنڈ جاری کیا ہے، جو کہ لوکل روپیوں میں 37,500 ارب روپے بنتا ہے۔ اچھی خبر تو یہ ہے کہ اس پروجیکٹ پر کام شروع ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے تو اس نیام سٹی میں 1000 ایکڑ پر رائل پیلیسز اور سیٹس بنائے گئے ہیں۔ پرائیویٹ بیچ پر بنے اور بیچ ریگستان کے ہرے بھرے لون سے گرے ہوئے یہ شاہی محلات، بظاہر نظر آنے والے 2 گولف کلب اور اس کے ساتھ ساتھ 2 پرائیویٹ آئس لینڈ بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اس نیام سٹی میں 2 ہیلی پیڈ بھی بنائے گئے ہیں۔ اس نیام پروجیکٹ میں ایک نیام ایئرپورٹ بھی شامل ہے، جو کہ 2019 سے برائے کار لایا جا چکا ہے۔ یہ ایئرپورٹ ابھی پرائیویٹ فلائٹس کے لیے نہیں بلکہ کنسٹرکشن ٹیمز کو سعودی عرب کے کیپٹل ریاض سے نیام لانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ایک طرف جہاں سعودی گورنمنٹ اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے میں بڑی پرجوش ہے، اسی طرح دوسری طرف اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے میں بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ سعودی عرب میں نیام سٹی 100% رینیویبل انرجی پر مشتمل ہوگا۔ ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ جو پینے کا پانی سی واٹر کو استعمال کرتے ہوئے فاسل فیول کی مدد سے حاصل کیا جاتا ہے، فیول ختم ہونے کے بعد کیسے حاصل کیا جائے گا؟ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ سعودی عرب میں فریش واٹر کی ایک بھی ریور موجود نہیں ہے۔ 1 ارب لوگوں کے لیے الیکٹریکل اپلائنسز 100% رینیویبل انرجی پر آپریٹ کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا پڑے گا، اور گرین انرجی سے چلنے والی ہائی سپیڈ ٹرین اتنا جلدی کیسے تیار ہو پائیں گی؟ ان سب سوالوں کے جواب بہت سمپل ہیں۔ نیام میں فریش واٹر جنریٹ کرنے کے لیے ایک نیا میتھڈ اپلائی کیا جائے گا۔ گلاس سے بنا ایک بہت بڑا گلوب تیار کیا جا رہا ہے، جس میں سی واٹر کو ایک طرف سے داخل کیا جائے گا اور سولر مرر کی مدد سے اس کو گرم کیا جائے گا۔ جب سی واٹر ایویپوریٹ ہوگا اور پانی کے بخارات میں تبدیل ہو جائے گا تو ان کو دوسری جانب سے باہر نکال لیا جائے گا، جو کہ صاف پینے کے پانی کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ نیام کے واٹر سیکٹر کے CEO کا کہنا ہے کہ اس ٹیکنیک کی مدد سے ڈیلی کا 5 کروڑ لیٹر پانی فریش واٹر میں تبدیل کیا جا سکے گا۔ ریورس آسموسس اور ڈی سیلینیشن جیسی موجودہ ٹیکنیک کو استعمال کرتے ہوئے پانی کو فریش واٹر میں تبدیل کرنے پر جہاں $1 کاسٹ آتی ہے، وہیں سولر گلوب کو استعمال کر کے 1000 لیٹر پانی پر صرف 38 سینٹ کا خرچہ آئے گا، جو کہ لوکل روپیز میں 58 روپیز بنتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں انرجی سیکٹر کی۔ اس فیوچرسٹک اور ایڈوانس سٹی کی انرجی ریسورسز کو پورا کرنے کے لیے 100% رینیویبل ریسورسز کو استعمال کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی لوکیشن کے حساب سے یہاں زیادہ تر گرمی پائی جاتی ہے اور گرم علاقوں میں ونڈ کنڈیشن اچھی ہونے کی وجہ سے نیام سٹی میں ایسے سولر اور ونڈ پاور پلانٹ لگائے جائیں گے جو کہ پانی اور ہوا کو گرین امونیا میں کنورٹ کریں گے، جو کہ بہت زیادہ افیکٹو فیول ہے۔ نارمل فیول کو برن کرنے سے جہاں پولوشن پیدا کرنے والی مختلف گیسز پروڈیوس ہوتی ہیں، اسی کی دوسری طرف لیکوڈ امونیا کو برن کرنے سے ہارمفل گیسز پروڈیوس نہیں ہوتی۔ لیکن اس نیام سٹی پر کی جانے والی محنت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ سعودی کنگڈم اپنے فیوچر کو لے کے بہت زیادہ پرجوش ہے اور یہ ویسٹرن کلچر کو پروموٹ بھی کر رہا ہے۔ امید ہے سائنس اینڈ فیکٹس کی جانب سے بنائی گئی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔